अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैंने पहले वीडियो में बताया था कि इंशाल्लाह कतर वाला वीडियो में कतर का जो एयरपोर्ट है उसका वीडियो मैं इंशाल्लाह बना के दूंगा। तो मैं कतर में पहुंच गया था और ये कतर का एयरपोर्ट है। माशाल्लाह बहुत शानदार और ख़ूबसूरत एयरपोर्ट है। ये देखो, इसका मुनाजिर देखो, माशाल्लाह इसका लोग देखो, इधर हर जगह का लोग इधर मौजूद है और माशाल्लाह खूबसूरत खूबसूरत जगह है। और खूबसूरत ये देखो माशाल्लाह कितना खूबसूरत जगह है और कितना खूबसूरत वो है। तो हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि आप लोगों के लिए अच्छा अच्छा वीडियो बना के लेके आओ, क्योंकि आप लोग भी हमारा सपोर्ट करते हैं तो हमारा भी बनता है कि मैं आप लोगों के लिए अच्छा अच्छा वीडियो लेके आऊँ, आप लोगों के लिए, वो भी आप लोगों के लिए। तो इंशाल्लाह हम कोशिश करता है कि नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों के लिए अच्छा सा वीडियो लेके आऊँ। माशाल्लाह ये वो एयरपोर्ट है जो मैंने आप लोगों को बताया, ये कतर वाला। पहले वो कतर वाला वीडियो जब शुरू से मैंने शुरू किया तो मैंने सोचा कि ये खूबसूरत नहीं है, लेकिन जितना भी देख रहा हूँ ना, अभी जितना भी अंदर जा रहा हूँ तो माशाल्लाह ज़बरदस्त जगह है और ज़बरदस्त एयरपोर्ट है। तो हम लोग आप लोगों के लिए अच्छा अच्छा वीडियो लेके आ रहे हैं, लेकिन आप लोग भी मुझे सपोर्ट कर दो, क्योंकि अगर आप लोग सपोर्ट करता है ना तो मेरा हौसला और भी बढ़ जाएगा। तो कोशिश करो कि आप लोग मुझे सपोर्ट करो और मेरा चैनल जो है ना सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मैं खूबसूरत खूबसूरत वीडियो आप लोगों के लिए लेके आता हूँ। और उधर से आया था मैं इधर सुदिया। तो माशाल्लाह ये देखो, माशाल्लाह माशाल्लाह ये कतर वाला एयरपोर्ट है। और ये देखो, आप लोगों को पता होगा कि ये कौन सा जगह है, मैं किधर खड़ा हूँ। और इंशाल्लाह हम और भी कोशिश करते हैं कि आप लोगों के लिए अच्छा अच्छा वीडियो और भी लेके आए। इधर का शेयर कर दो। हम कोशिश करते हैं कि आप लोगों के लिए अच्छा अच्छा वीडियो लेके आए, क्योंकि हम खुद भी पसंद करता है। इंशाल्लाह हम कोशिश करते हैं कि आप लोगों के लिए और भी खूबसूरत वीडियो लेके आओ, क्योंकि अगर हम अच्छा अच्छा वीडियो आप लोगों के लिए लेके आता है तो आप लोग हमारा चैनल लाजिम सब्सक्राइब करेगा। तो इंशाल्लाह हम कोशिश करता है कि खूबसूरत खूबसूरत वीडियो लेके आए। और ये देखो माशाल्लाह, हम तो कोशिश करते हैं कि और भी अच्छा अच्छा वीडियो आप लोगों के लिए लेके आए, क्योंकि आप लोग हमारा सपोर्ट करता है। और इंशाल्लाह मैं कोशिश करता हूँ कि आप लोगों को सपोर्ट कर दूँ, आप लोगों के लिए अच्छा अच्छा वीडियो लेके आओ, क्योंकि
اچھا اچھا ویڈیو اگر ہم لوگ آپ لوگوں کے لیے لے کے آئے تو آپ لوگ ہم کو سپورٹ کرے گا انشاءاللہ. ہم کوشش کرتا ہے کہ خوبصورت خوبصورت ویڈیو آپ لوگوں کے لیے لے کے آئے. ایک قطر والا ایئرپورٹ ہے لیکن ماشاءاللہ بہت زبردست بہت اچھا خوبصورت بنایا تھا. یہ دیکھو بہت اسکرین ہے اس میں. فرینڈ کمنٹ میں بولو کہ آپ لوگوں کو یہ ایئرپورٹ اچھا لگا یا اچھا نہیں لگا, اور کمنٹ میں یہ بھی کہو کہ یہ ویڈیو جو ہے نا یہ ایئرپورٹ اچھا ہے یا سعودی عرب والا ایئرپورٹ اچھا ہے. اگر آپ لوگوں نے کوئی ایئرپورٹ نہیں دیکھا تو وہ مجھے کمنٹ میں بتا دو, تو انشاءاللہ میں کوشش کرتا ہوں کہ ادھر جاؤ اور ادھر سے ویڈیو بناؤ. ادھر کا بھی پورا منظر میں نے آپ لوگوں کو دکھایا. اور یہ بحرین کا ایئرپورٹ ہے, اور بحرین میں ہم آ گیا تھا صرف اور صرف ویڈیو کے لیے. اور ہم پورا قطر کا ایئرپورٹ ہے, اور پورا ہم کوشش کرتے ہیں کہ انشاءاللہ آپ لوگوں کو یہ بتا دوں, اور کوشش کرتا ہوں کہ اور بھی اچھا اچھا ویڈیو آپ لوگوں کو بناؤں صرف اور صرف آپ لوگوں کے لیے. ماشاءاللہ یہ بوتل سے بنا ہوا ہے, پیپوں سے. قطر میں آپ لوگوں کو یہ اچھا اچھا آئی فون آئی پیڈ ملے گا. یہ دیکھو ماشاءاللہ, یہ دیکھو قطر میں آپ لوگوں کو اور بھی اچھا اچھا چیز ملے گا انشاءاللہ. یہ دیکھو یہ کار کڑا ہوا ہے, یہ قطر کا بہترین کار ہے, اور یہ ادھر بیچتا ہے. یہ دیکھو یہ ماشاءاللہ زبردست کار ہے. یہ پورا قطر کا ویڈیو ہے, جتنا بھی اس کے اندر شاپیں ہے تو اچھا اچھا شاپیں ہے ماشاءاللہ. یہ کتنا خوبصورت شاپ ہے. ہم کوشش کرتا ہے کہ آپ لوگوں کے لیے اور بھی اچھا اچھا ویڈیو لے کے آئے کہ آپ لوگ پسند کر دیں. یہ دیکھو ماشاءاللہ بہت خوبصورت خوبصورت اچھا اچھا ڈیزائن ہے. اور میں آپ لوگوں کے لیے یہ ان دکان کا نام ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ قطر کا پورا ایئرپورٹ کا ویڈیو میں نے آپ لوگوں کے لیے بنایا تھا کہ آپ لوگ بھی مجھے سپورٹ کر دیں. یہ آپ لوگ اگر مجھے سپورٹ کر رہے تو انشاءاللہ میں اس سے بھی اچھا اچھا ویڈیو آپ لوگوں کے لیے لے کے آؤں گا, کیونکہ
ماشاءاللہ ماشاءاللہ، میں نے آپ لوگوں کے لیے پورا قطر کا ویڈیو بنایا تھا، وہ بھی اس لیے کہ آپ لوگ مجھے سپورٹ کر دو۔ اگر آپ لوگ مجھے سپورٹ کرتے ہو تو انشاءاللہ اس سے اچھا ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے لے کے آؤں گا، اس سے اچھا ویڈیو۔ لیکن کوشش کرو کہ آپ لوگ مجھے سپورٹ کر دو۔ اگر آپ لوگ مجھے سپورٹ کرتے ہو تو انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ آپ لوگوں کے لیے اچھا ویڈیو لے کے آؤ، وہ بھی فری۔ آپ لوگوں کے لیے میں فری ویڈیو لے کے آ رہا ہوں۔ یہ دیکھو ماشاءاللہ کتنا خوبصورت شاپ ہے، اور اس کے اندر کتنا خوبصورت چشمے لگا ہوا ہے۔ یہ لباس دیکھو ماشاءاللہ، لباس کا بھی اچھا جگہ ہے۔ تو میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کے لیے اچھا ویڈیو لے کے آؤ۔ اگر میں آپ لوگوں کے لیے اچھا ویڈیو بناتا ہوں تو آپ لوگ مجھے سپورٹ کرے گا۔ تو میں کوشش کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے اچھا ویڈیو بنا کے لے کے آؤ انشاءاللہ۔ تو ناظرین، آپ لوگوں نے دیکھا کہ میں نے آپ لوگوں کے لیے ایک خوبصورت ویڈیو بنایا تھا، اور آپ لوگ مجھے سپورٹ کر دو۔ انشاءاللہ اگلے نیکسٹ ویڈیو کے لیے میں آپ لوگوں سے اجازت مانگتا ہوں۔ السلام علیکم۔